अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो का जो कंटेंट है द ट्रेजिकल हिस्ट्री लाइफ एंड डेथ ऑफ डॉक्टर फॉस्टर्स बाय क्रिस्टोफर मार्लो, ये ड्रामा से लिया गया है। डॉक्टर फॉस्टर्स का जो प्ले है वो क्रिस्टोफर मार्लो ने लिखा था और क्रिस्टोफर मार्लो 1564 में पैदा हुए एंड ही वाज डाइड इन 1593। वो एलिजाबेथन दौर के इंग्लिश ड्रामाटिस्ट, पोइट और ट्रांसलेटर थे। वो इंग्लिश एलिजाबेथन ड्रामा के सबसे बड़े मॉर्निंग स्टार जाने जाते हैं। क्रिस्टोफर मार्लो का नाम लिटरेचर के प्रैक्टिशनर, जो कि 16वीं सदी के स्कॉलर थे, ड्रामाटिस्ट जिनको यूनिवर्सिटी विट्स कहा जाता है, उनमें क्रिस्टोफर मार्लो का शुमार होता है, क्योंकि वो ड्रामाटिस्ट जो कि कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए थे, यानी जो कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड के एजुकेटर्स थे, उनको यूनिवर्सिटी विट्स का नाम दिया गया था। क्रिस्टोफर मार्लो के जो मशहूर काम हैं उनमें टेम्बरलेन, डॉक्टर फॉस्टर्स और एडवर्ड सेकंड है। डॉक्टर फॉस्टर्स का जो प्ले है क्रिस्टोफर मार्लो ने लिखा है। इस प्ले का एनालिसिस करते हैं कि ये प्ले जो है 1592 में लिखा गया। डॉक्टर फॉस्टर्स एक जर्मन स्कॉलर थे। उन्होंने लॉजिक, मेडिसिन, लॉ, रिलीजन वगैरह का नॉलेज गेन किया, लेकिन फिर भी वो एक मैजिशियन बनना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने मैजिक को सीखना शुरू किया। फिर यहाँ पे वेल्डस और कॉर्नेलियस का जिक्र है। ये दोनों वो दोस्त हैं जिन्होंने ब्लैक आर्ट सिखाने में मदद की डॉक्टर फॉस्टर्स की। डॉक्टर फॉस्टर्स ने अपने करियर का आगाज़ एक मैजिशियन से किया, जो कि मेफिस्टोफेलिस यानी डेविल को हुक्म करते थे अपना काम सर अंजाम देने के लिए। हालांकि मेफिस्टोफेलिस ने वार्न भी किया कि और जहन्नुम का खौफ भी बताया, इसके बावजूद भी डॉक्टर फॉस्टर्स मैजिक सीखना चाहते थे। मेफिस्टोफेलिस ने यह भी बताया कि इसका लॉर्ड लूसीफर मुझे 24 साल तक आपकी ग़ुलामी की इजाज़त देगा, उसके बाद आपको अपनी रूह लूसीफर के हवाले करनी होगी। लूसीफर यानी कि मेफिस्टोफेलिस का लॉर्ड। मेफिस्टोफेलिस कौन है? वो लूसीफर का असिस्टेंट है। लूसीफर और मेफिस्टोफेलिस दोनों हेल में रहते हैं। मेफिस्टोफेलिस के पास मैजिकल पावर है, लेकिन फिर भी वो खफा होता है क्योंकि वो बहुत अरसे से जहन्नुम में रह रहा है। मेफिस्टोफेलिस जानता है कि जो इंग्लिश पीपल क्रिश्चियनिटी यानी ईसाईयत को फॉलो करेंगे वही जन्नत पे जाएंगे। इसके बाद वैगनर का जिक्र है। वैगनर जो है वो डॉक्टर फॉस्टर्स का सर्वेंट है। फिर चलते हैं गुड एंजल और बैड एंजल की स्लाइड की तरफ। गुड और बैड एंजल थ्रू आउट द प्ले बार बार आती रहेंगी, तो इसको इंट्रोड्यूस कराना ज़रूरी है। गुड एंजल डॉक्टर फॉस्टर्स को इंसिस्ट करती है कि अपने मज़हब की तरफ लौट आओ, जबकि इवल एंजल उसे मजबूर करती है कि यूं ही मैजिशियन बनकर जहन्नुम का हिस्सा बने रहो। डॉक्टर फॉस्टर्स ने मास्टर्स किया था फ़िलॉसफी, लॉ, लॉजिक, थियोलॉजी और मेडिसिन में, लेकिन फिर भी वो ख़ुद को एक आम आदमी समझते थे। उन्होंने कोई शोहरत और पैसा हासिल नहीं किया। इतने इल्म के बाद भी वो एक पावरफुल आदमी बनना चाहते थे। वो ये सोचते थे कि काला जादू सीखने के बाद उनको इस शहर में इज़्ज़त और शोहरत मिलेगी। ब्लैक मैजिक का सोचते वक्त उनके पास 2 एंजल्स आती हैं। ये उनका तस्वर होता है कि दोनों एंजल्स उनके सामने खड़ी हैं। गुड एंजल कहती है कि काले जादू की किताब को साइड पे रखो और बाइबल को पढ़ना शुरू करो, जबकि इवल एंजल कहती है कि अगर जादू सीखोगे तो उतने ताकतवर हो जाओगे जैसे कि गॉड। तो ही डॉक्टर फॉस्टर्स ये फैसला करते हैं कि वो जादू सीखेंगे। वो अपने दोस्तों वेल्डस और कॉर्नेलियस के ज़रिए जादू को सीखना शुरू कर देते हैं। वो दोनों दोस्त डॉक्टर फॉस्टर्स को कब्रिस्तान भिजवाते हैं जादू की किताबों के साथ। वहाँ पर जब डॉक्टर फॉस्टर्स कब्रिस्तान चले जाते हैं तो वो कुछ सर्कल्स और लाइंस बनाते हैं मेफिस्टोफेलिस और स्पिरिट को बुलाने के लिए। इतने देर में मेफिस्टोफेलिस नमूदार हो जाता है। तब ही डॉक्टर फॉस्टर्स जो हैं उनको कहते हैं कि तुम अपना बेस बदलो एक मॉन्क की तरह। डॉक्टर फॉस्टर्स ये सब देखकर खुश होते हैं। फिर मेफिस्टोफेलिस कहता है कि अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारा हुक्म मानूं तो तुम्हें खुदा को छोड़कर लूसीफर को फॉलो करना होगा, तभी मैं तुम्हारे ताबे रहूँगा। डॉक्टर फॉस्टर्स उसको रिक्वेस्ट करते हैं कि तुम अपने लॉर्ड लूसीफर को मुतारिफ़ कराओ। डॉक्टर फॉस्टर्स तैयार हो जाते हैं लूसीफर को फॉलो करने के लिए। इतने ही देर में गुड एंजल आती है और उनको कहती है कि गॉड के रास्ते पर चलो, यही सलाह का रास्ता है, जबकि इवल एंजल उनको पैसे और फेम की लालच देती है। मेफिस्टोफेलिस मैसेज पहुंचाता है कि तुम्हें सब कुछ मिलेगा इस दुनिया में जिसकी तुम तलब करोगे, लेकिन 24 साल के बाद अपनी सोल को कुर्बान करोगे लूसीफर के आगे। मेफिस्टोफेलिस डॉक्टर को कहता है कि मैं तुम्हारा पर्सनल असिस्टेंट रहूँगा, तुम्हारे ताबे रहूँगा, लेकिन इन सब के लिए तुम्हें मेरे लॉर्ड लूसीफर के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करना होगा, वो भी खून से।
ڈاکٹر فاسٹس ریڈی ہو جاتے ہیں، اسے خون سے سائن جو ہے وہ کر دیتے ہیں کانٹریکٹ پہ۔ میفسٹوفیلس پھر کچھ اسپرٹس بلاتا ہے کہ ڈاکٹر کو انٹرٹین کیا جائے۔ ڈاکٹر فاسٹس ان سے ہلکا پوچھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ برائی ہے، جہاں پہ برے لوگ ہیں، وہیں پہ جہنم ہے۔ ڈاکٹر فاسٹس ان سے ایک عورت کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، کیونکہ وہ سنگل تھے تو انہوں نے عورت کے لیے ڈیزائر کی۔ میفسٹوفیلس نے اس ڈیمانڈ سے انکار کیا کیونکہ شادی ایک پاکیزہ رشتہ ہے، تو اس نے ایک شیطان کو وومن کی صورت میں لایا، لیکن وہ ڈاکٹر کو پسند نہیں آئی۔ میفسٹوفیلس ڈاکٹر کو کچھ بک دیتا ہے، جادو کی جو بکس ہیں وہ دیتا ہے، جس میں ایسے میجک ہے جن سے بارش برسائی جا سکتی ہے۔ ایک دن ڈاکٹر فاسٹس نے میفسٹوفیلس پر چلانا شروع کیا کہ تم کیوں مجھے جنت سے دور لے جا رہے ہو۔ اس وقت دونوں اینجلز آ کر اپنی اپنی ڈیوٹیز سر انجام دیتی ہیں۔ گڈ اینجل کہتی ہے کہ خدا سے معافی مانگ لو، جبکہ ایول اینجل کہتی ہے کہ گاڈ تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا، کیونکہ ابھی تو تم ایک کالے جادوگر ہو۔ وہ خودکشی کا سوچتا ہے، لیکن کانٹریکٹ سائن کرنے کے بعد اس کی روح بھی اس کے قبضے میں نہیں ہے۔ ڈاکٹر کو علم کا بہت شوق تھا، وہ میفسٹوفیلس سے پلانٹ اور کچھ کریشنز کے بارے میں پوچھتے ہیں، لیکن وہ اس کو جواب نہیں دے سکتا۔ لوسیفر، میفسٹوفیلس، بیلزبب یہ سب جو ہیں ڈاکٹر فاسٹس کے پاس آتے ہیں۔ لوسیفر ان کو کہتا ہے کہ گاڈ کے بارے میں مت سوچو، کیونکہ وہ اب تمہیں نہیں بچا پائے گا۔ ڈاکٹر ڈر جاتا ہے اور وعدہ کرتا ہے کہ وہ خدا کا نام دوبارہ نہیں لے گا۔ لوسیفر خوش ہوتا ہے اور پھر ڈاکٹر فاسٹر کو 7 برے گناہوں سے انٹرٹین کرتا ہے۔ وہ 7 ڈیڈلی سنز جو ہیں ان میں لسٹ، گلوٹنی، گریڈ، سلوتھ، اینوے، اینگر، پرائڈ وغیرہ شامل ہے، یعنی کہ لالچ، برائی، سستی، کاہلی، غصہ اور حسد، غرور وغیرہ۔ ڈاکٹر فاسٹس جو ہیں وہ میفسٹوفیلس کے ساتھ پوری دنیا گھوم رہے ہیں۔ وہ اب جادوگر جانے جاتے ہیں۔ ان کو جرمن ایمپرر چارلز 5 کے کورٹ میں دعوت دی جاتی ہے۔ انہوں نے روم کے پوپ کی طرف جانے کا فیصلہ کیا۔ ڈاکٹر فاسٹس نے خود کو غائب کر دیا اپنے جادو کے ذریعے۔ چارلز 5 نے انہیں کہا کہ وہ الیگزینڈر دی گریٹ کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو انہوں نے اپنے میجک کے ذریعے اینسسٹرز کو اپیئر کیا چارلز 5 کے سامنے۔ جب چارلز 5 نے یہ فیلڈز ٹرکس دیکھی تو انہوں نے وعدہ کیا کہ ڈاکٹر کو انعام دیں گے۔ اس کے بعد وین ہال کے کورٹ میں انوائٹ کیا گیا، جہاں پہ انہوں نے بہت سے کرتب دکھائے۔ ڈچس نے خواہش کی ہے کہ وہ ڈاکٹر فاسٹس جو ہیں ان کا پسندیدہ پھل انگور ان کو لا کر دیں، تو ڈاکٹر فاسٹس نے اپنے جادو کے ذریعے اور میفسٹوفیلس کی مدد سے انگور پیش کیے ڈچس کے سامنے، تو سب حیران تھے کیونکہ وہ انگوروں کا موسم نہیں تھا۔ اب ڈاکٹر بہت خوش تھے اور میفسٹوفیلس کی کمپنی کو انجوائے کر رہے تھے۔ تب ہی وہ سب سے خوبصورت لیڈی کا تذکرہ کرتے ہیں جو کہ ہیلن تھی۔ اب وہ چاہتے تھے کہ ہیلن کی اسپرٹ کو بلایا جائے۔ پھر اس کے بعد چلتے ہیں لاسٹ سین کی طرف، جو کہ پلے کا لاسٹ سین ہے۔ اس میں لوسیفر کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا کہ 24 سال کے بعد اس کی روح کو سیکریفائس کریں گے، اب وہ وقت قریب آ چکا ہے، اس کے موت کا وقت۔ 24 سال پورے ہونے کی آخری رات جو تھی، وہ فاسٹس بہت زیادہ گھبرائے اور خوفزدہ تھے۔ اتنا زیادہ ہارر پھیلا ہوا تھا کہ وہ کچھ بھی نہیں کہہ پا رہے تھے اس پرومس اور کانٹریکٹ سائن کی وجہ سے۔ اس کے بعد فاسٹس کی ڈیتھ کا ذکر ہے کہ پلے میں جو ہے ٹریجک ڈیتھ ہوئی، کس طرح سے کہ فاسٹس نے رحم کی طلب چاہی، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ آدھی رات کو میزبان ڈیول اپیئر ہو کر اس کی روح کو قبض کر کے جہنم میں لے جاتا ہے، اور دوسری صبح اسکالرز نے فاسٹس کی لمبس کو دیکھ کر ان کے جنازے کو لے جانے کا فیصلہ کیا۔ سو ویورز، ڈاکٹر فاسٹس کی جو موت تھی وہ ریئلی بہت زیادہ ٹریجک تھی، کیونکہ ان کا گلا گھونٹ کر ان سے ان کی جان لے لی گئی اور روح کو قبض کر لیا گیا۔ لوسیفر نے جو وعدہ کیا تھا کہ 24 سال کے بعد تم اپنی روح کو سیکریفائس کرو گے تاکہ میں اس کو ہیل میں لے کے جاؤں، تو میفسٹوفیلس تو اوبیڈینٹ رہا، یعنی ان کا پرسنل اسسٹنٹ بن کے رہا۔ وہ تو پرسنل اسسٹنٹ لوسیفر کا تھا، لیکن جب ڈاکٹر فاسٹس نے میجیشن جب بن گئے تو انہوں نے اظہار کیا کہ میرے پاس جو اسپرٹ ہوگی، میفسٹوفیلس جو ہے وہ میرے تابع رہے۔ میفسٹوفیلس نے اپنا کردار بخوبی نبھایا، لیکن ساتھ ساتھ اس کو بتاتا بھی رہا کہ جہنم بہت بری جگہ ہے،
وہ پھر بھی ایول اینجل آ کر ان کا مائنڈ سیٹ بالکل بدل دیتی تھی ڈاکٹر فاسٹرس کا، کہ اب تمہیں گاڈ معاف نہیں کرے گا، یہ بائبل کی بک کو سائڈ پہ رکھ دو اور میجک بک اٹھا لو، اب تم ایک بہت بڑے میجیشین ہو اور تم اتنے پاورفل ہو گئے ہو اور اتنی طاقت تمہارے پاس آ گئی ہے جیسے کہ گاڈ کے پاس طاقت ہوتی ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ تو ایول اینجل اس طرح سے ان کو کمپیل کرتی تھی کہ بس وہ ایز اے میجیشین ہی رہیں، لیکن گڈ اینجل جو ہے اس نے بھی اپنی بہت زیادہ ایفرٹ لگائی کہ ڈاکٹر فاسٹر جو ہے وہ رائٹ پاتھ پہ آ جائیں، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ پھر میفیسٹوفیلس اور لوسیفر اور بیلزیبب انہوں نے بھی اپنی کوشش جاری رکھی کہ فاسٹرس اسی پاتھ پر رہے۔ ایٹ دا اینڈ ڈاکٹر فاسٹرس نے لوسیفر کو فالو کیا اور اپنی سول کو سیکریفائس کر دیا 24 سال کے عرصہ گزرنے کے بعد، جب وہ ایک کمپلیٹ میجیشین بن گئے تھے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جس میں نے ڈاکٹر فاسٹرس کا پلے اچھی طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی ہے، ہر کریکٹر کو ڈومیننٹلی جو ہے انہینس کیا ہے تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ سکے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہے تو مجھے کمنٹ سیکشن سے آگاہ کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو اینڈ ڈونٹ forget to subscribe the channel۔ اللہ حافظ۔